बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग इंशाअल्लाह ताला खैर व आफियत से होंगे। आज का जो हमारा लाइव है वो है पीपल प्लीजिंग के बारे में। अब पीपल प्लीजिंग आम तौर पे ये कहते हैं कि लोगों को राज़ी रखना, लोगों को खुश रखना। लोगों को राज़ी और खुश हम क्यों रख रहे हैं? हमारी क्या सोच है इस बात के पीछे कि हमें लोगों को खुश रखना है, या हमारी क्या अंडरस्टैंडिंग है, या हम क्या जानबूझ के हर वक्त लोगों को खुश रखना चाहते हैं? तो ये एक मसला जो है वो बार बार कोचिंग में, या अगर आप किसी थेरेपिस्ट के पास जाते हो तो आता है कि बचपन से आप इंसान की कुछ आदतें होती हैं, वो आदतें जो होती हैं वो इंसान का एक लाइफस्टाइल बन जाती हैं। उसका अपने रिलेशनशिप्स में जैसे वो शो अप करते हैं उस तरह से वो दिखाई देती हैं। पीपल प्लीजिंग किसको कहते हैं? पीपल प्लीजिंग कहते हैं लोगों को खुश रखना। लोगों, कौन से लोग? सबसे पहले सवाल ये आता है कि कौन से लोगों को आप खुश रख रहे हैं? आप उन लोगों को खुश रख रहे हैं जिनसे आप प्यार करते हैं। पहली चीज़, आपके वालिदैन हो गए, आपके बहन भाई हो गए, आपके टीचर्स हो गए, आपके दोस्त अहबाब हो गए, आपके वो कज़न्स या वो दोस्त हो गए जिनको आप अपने करीब रखना चाहते हो। आप उन लोगों को खुश रखते हो या खुश रखना चाहते हो जिनसे कि आपको इन रिटर्न क्या चाहिए? इन रिटर्न आपको मोहब्बत चाहिए। हमेशा बात, कहानी बचपन से शुरू होती है, राइट? अंडरस्टैंडिंग हमारी यही है। तो बचपन से जो कहानी शुरू होती है वो ये है कि बच्चा जब माँ के पास आता है या बाप के पास आता है और कहता है कि मेरी ये चीज़ देखें, या मैं आपके साथ खेलना चाहती हूँ, या मैं आपके साथ खेलना चाहता हूँ, या मैं आपके साथ वक्त गुजारना चाहता हूँ, या बच्चों को ये लगता है कि वालिदैन को एक मेरा बहन भाई जो है वो ज़्यादा अजीज़ है, या बाज़ औक़ात कुछ पेरेंट्स चूज़ भी नहीं करते, उनके कुछ बच्चे ज़रूरत से ज़्यादा अटेंशन और फोकस मांगते हैं, और दूसरा बच्चा जो है वो अनइंटेंशनली निगलेक्ट हो रहा होता है। तो वो बच्चे के अंदर ये एक बैठ जाती है कि मुझे इस शख्स की अटेंशन चाहिए, मुझे इस शख्स से प्यार चाहिए। तो वो क्या करते हैं? वो बात ज़्यादा मानते हैं। वो आपका मूड ख़राब देखते हैं तो आपको ज़्यादा खुश रखने की कोशिश करते हैं। उनकी पसंद का खाना ना भी बनाओ तो वो खाना वो खा लेते हैं। उनको कोई काम अच्छा लगे ना लगे, उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हो, वो चुप करके सह जाते हैं। आप उनको डांट दो, टपट दो, लेकिन बाद में आप उनको प्यार कर दो तो वो कहते हैं इट्स ओके, इट्स कम्प्लीटली ओके, कोई मसला नहीं है, कोई मसला नहीं। आपने कई दफ़ा सुना होगा, लोग कहते हैं उससे कह दो वो कर देगी, उसको कोई मसला नहीं है, वो ऐसी ही है, वो अल्लाह की गाय है, उससे करवा लेना, उसे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। क्योंकि आपको पता है कि उस शख्स ने ना नहीं कहनी। पीपल प्लीजर्स कभी भी ना नहीं कहते। और ये क्यों ना नहीं कहते? बिकॉज दे वॉन्ट टू फील सीन, दे वॉन्ट टू फील अप्रिशिएटेड। उनके लिए इंतहाई ज़रूरी है कि उनसे प्यार किया जाए, कि उनको सराहा जाए, कि उनको कहा जाए कि हाँ हमें आप नज़र आते हो। और इस चाह में वो अपनी पर्सनालिटी को, अपनी बाउंड्रीज को मस्ख कर देते हैं, बल्कि बाउंड्रीज कभी बनती ही नहीं हैं। ऐसे लोगों को आपने अक्सर देखा होगा कि वो लोग किसी कोई दावत भी कर रहे हैं, घर में मेहमान भी बुला रहे हैं, रिश्तेदार भी आ रहे हैं, अपनी माँ बहनों को इनकार, जो मर्द हजरात है अपनी माँ बहनों को या अपने रिश्तेदारों को खुद फाइनेंशियली स्ट्रगल करते हैं। मैंने कई ऐसी खवातीन से बात की है कोचिंग के दौरान जिनका मसला ये नहीं कि उनके शौहर अच्छे शौहर नहीं है, उनका मसला ये है कि उनके शौहरों को बैलेंस नहीं करना आता कि प्लीज़ किस तरह से करना है। प्लीज़ करने के चक्कर में अपने आप को भी तंग करना है, अपने बच्चों को भी तंग करना है, अपनी बीवी को भी तंग करना है, लेकिन जी दूसरों को प्लीज़ करना है, दूसरे हमसे राज़ी हो जाएं। या फिर बिल्कुल ऑपोजिट कि अपने क्या कहते हैं, बॉस को प्लीज़ करने के लिए या अपने काम पे किसी को प्लीज़ करने के लिए अपनी बाउंड्रीज ना बनाना, किसी को इंसल्ट अपने आप को बार बार करते रहने देना, और उनकी वो जब आपका तमस्खुर उड़ा रहे हैं, जब आपके साथ बदतमीजी कर रहे हैं, तो आपने मुस्कुराते रहना है। क्यों? क्योंकि जी आप ये नहीं सुन सकते, और ये औरतों का मसला ज़्यादा है। अक्सर मैं समझती हूँ 99.9 हम खवातीन का मसला ये है कि हम ये नहीं सुन सकती कि वो ऐसी नहीं है जैसे आप समझते हो, वो इतनी भी अच्छी नहीं है। ये जुमला, वो इतनी भी अच्छी नहीं है, अब वो इतनी भी मासूम नहीं है, अब वो इतनी भी मतलब दूध ये धुली नहीं है, राइट? ये जुमला खा जाता है। क्यों? क्योंकि बचपन से सिखाया जाता है कि अच्छी बच्चियां हमेशा यस बोलती हैं, अच्छी बच्चियां हमेशा बात मानती हैं, अच्छे बच्चे माओं का ख्याल रखते हैं। माएँ अनइंटेंशनली लड़कों को ये फीड करती रहती हैं, तुम ही तो मेरे बुढ़ापे का सहारा हो, तुम्हारे बगैर तो मैं क्या करूंगी।
آپ وہی کرو گے جو آپ کے نصیب میں اللہ نے لکھا ہے. آپ کا رزق طیب لکھا ہوا ہے, آپ کے بیٹے کے تھرو آپ کو رزق طیب اگر اللہ نے دینا ہے تو آپ کے مانگے بغیر بھی آپ کو مل جائے گا. لیکن ایک ان سیڈ ایکسپیکٹیشن نہیں ہوتی بلکہ سیٹ ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے. اور جو لوگ اٹینشن کے, محبت کے, پیار کے مارے ہوئے ہوتے ہیں وہ اس چیز میں مارے جاتے ہیں کہ جی انہوں نے ہمیشہ یس ہی کہنا ہے. میجورٹی آف دا ٹائمز آپ دیکھو گے کہ ایسے لوگ ایموشنلی انتہائی اریٹیبل ہوتے ہیں. گھر سے باہر کچھ اور ہوتے ہیں, گھر کے اندر کچھ اور ہوتے ہیں. وہ بیویاں اور شوہر آپس میں بیٹھ کے اپنے مسئلے سلجھا نہیں پاتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنی انرجی, جتنا فوکس, جتنا صبر, جتنی پولائٹنس گھر کے اندر دینے کی ضرورت تھی وہ گھر کے باہر جا کے دے چکے ہیں. تو پھر وہ کیوں آپ کو آپ کا ساتھی اچھا لگے گا, یا کیوں آپ کسی سے کوئی ڈیفیکلٹ بات کرنے کی کوشش کرو گے؟ آپ نہیں کرو گے. آپ کہو گے کہ ساری دنیا کو میں یس کہہ سکتی ہوں لیکن یہاں پہ میرا زور چل رہا ہے اس لیے تمہیں میں نے نو کہنا. ہاؤ از اٹ فیئر؟ اٹس ناٹ فیئر. تو سب سے پہلے, اور اسپیشلی ینگ لڑکے لڑکیاں, اسپیشلی ینگ لڑکے لڑکیاں اس بات کو سمجھیں کہ آپ میں پیپل پلیزنگ ٹینڈنسیز ہیں. پیپل پلیزنگ کس طرح سے شو اپ کرتی ہے؟ پیپل پلیزنگ اگین میں نے ساری باتیں ایکسپلین کر دی کہ شو اپ کس طرح سے کرتی ہے. فار ایگزامپل کچھ چیزوں کی ایگزامپل دے دیتی ہوں. آپ ایکسٹرا پروجیکٹس کو کام پہ یس کہتے دیتے ہو. آپ کا چھٹی کا دن ہے پر آپ چھٹی نہیں بنا رہے ہو. آپ کہہ رہے ہو کہ میں جی ایکسٹرا کام کر لوں گا. اس لیے نہیں کہ ایکسٹرا پیسے ملیں گے, اس لیے کیونکہ باس بعد میں مجھے کسی قسم کا کوئی فیور دے دے گی یا دے دے گا. حالانکہ وہ نہیں دیتے ہیں, وہ نہیں دیتے ہیں. ان کو یہ نہیں فرق پڑتا کہ آپ یہ کیوں کر رہے ہیں. ان کو یہ پتا ہے کہ خچر کی طرح یہ کام کر سکتی ہے, کروا سکتے ہیں ہم اس سے کروا لیتے ہیں. دوسری, مے بی دے ول نوٹس می, مے بی میری مے بی یو نو. آپ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہٹ کے امید انسان میں لگاتے ہو تو بس وہی ہمارا ڈاؤن فال ہے. That is our downfall. کہنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ کسی انسان سے اچھا بہیو نہ کرو. کہنے کا مقصد یہ نہیں کہ ہر وقت کسی کو ہر وقت ٹھوک کے انکار کرتے رہو. وہاں پہ یس بولو جہاں پہ آپ میں کیپیسٹی ہو, پہلے اپنے گھر والوں کے ساتھ انسانوں کی طرح بلکہ محبت اور شفقت سے پیش آنے کی, اور پھر بعد میں آپ کے پاس انرجی ہو باہر انرجی ایگزرٹ کرنے کی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, یہ صحیح حدیث ہے, کہ سب میں سے سب سے زیادہ شخص وہ اچھا ہے جو اپنے اہل و عیال کے لیے اچھا ہے. مرد حضرات کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ونس یو آر میریڈ تو آپ کی وائف, آپ کے بچے آپ کی فرسٹ رسپانسبلٹی ہیں. پیرنٹس آپ کی ڈیفینیٹلی رسپانسبلٹی ہیں, بٹ وہ رولز سوئچ ہو جاتے ہیں. خواتین کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آپ کا گھر, آپ کے بچے, آپ کے شوہر آپ کی رسپانسبلٹی ہیں. لیکن اگر آپ خود کی ذات پہ آرام, سکون, کام, مینٹل ایموشنل ہیلتھ پہ کام نہیں کر رہی, آپ اپنے فزیکل ہیلتھ پہ کام نہیں کر رہی, آپ اپنے وائٹامنز اور منرلز نہیں لے رہی اور آپ ڈپلیٹ ہوتی جا رہی ہیں اپنی انرجیز میں, تو آپ اپنے گھر کو وہ جس کو کہتے ہیں, آپ اپنے گھر کو صحیح طرح سے بیلنس نہیں کر پائیں گی, یا آپ اپنے گھر کو جو ان کا حق ہے وہ نہیں دے پائیں گی. کھانا بنانے کو آپ بنا دیں گی, کپڑے دھونے کو آپ دھو دیں گی, لیکن جو آپ کے چہرے پہ ایک بد مزاجی, ایک کرختگی آ جاتی ہے وہ نہیں جائے گی. اور ہمارے گھر والوں کا حق ہے, ہمارے بچوں کا, ہمارے شوہر کا یہ رائٹ ہے کہ وہ ہمارے چہرے کو, ہماری مسکراہٹ کو نہ ترسیں. Majority of us married women specifically are so frustrated and fed up. ہمیں ہر چیز زہر لگتی ہے, لائک ہم روبوٹ کی طرح کام کر رہے ہیں لیکن ہمیں پیار کرنا نہیں آتا. اینڈ وہ کیوں ہے؟ کیونکہ ہماری پیپل پلیزنگ جو ہے, ہم سمجھ رہے ہیں کہ وہ جو سارے کام ہم ایگزاشن کی حد تک کر رہے ہیں وہ ہمارے کرنے کے کام تھے. نہیں, ہمارے کرنے کے کام اپنے رب کو راضی کرنا ہے اور پھر باقی سب کرنا ہے, اور باقی سب میں بھی پرائیورٹیز آتی ہیں. آپ والنٹیئر کر دیتے ہو, میں کر دوں گی. اچھا, بعض اوقات ہمیں ہمارے گھر کا ماحول اتنا برا لگتا ہے کہ ہم گھر سے باہر ہر اچھائی کرنے کے لیے جاتے ہیں. باہر والی دنیا کہتی ہے ماشاءاللہ یہ خدمت خلق اتنی اچھی کرتی ہیں, یہ کرتے ہیں, ماشاءاللہ ان کو جب دیکھو یہ 5 وقت کی نماز مسجد میں پڑھ رہے ہوتے ہیں, یہ تو تہجد گزار ہیں, یہ تو لوگوں کا اتنا خیال رکھتے ہیں. وہی شخص جو ہے اپنے گھر میں اپنی بیوی پہ, اپنے بچوں پہ انتہا کا تشدد کر رہا ہے, ان کی ایموشنل نیڈز کو فلفل نہیں کر رہا ہے, ان کی فائنینشیل نیڈز کو فلفل نہیں کر رہا ہے, لیکن جی وہ ظاہر باہر, لائک آپ کس سے, اللہ کے علاوہ کس سے چاہتے ہو کہ وہ آپ کی تعریف کرے؟ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یہ حدیث قدسی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب کسی انسان سے محبت کرتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جبریل علیہ السلام کو بلا کے کہتا ہے کہ میں اس شخص سے محبت کرتا ہوں, اس سے محبت کرو. اور پھر جبریل علیہ السلام جنت کے تمام جو مخلوق ہیں ان میں اناؤنس کر دیتے ہیں
کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس شخص سے محبت کرتا ہے، اس شخص سے محبت کرو، اور پھر وہ محبت سکینہ اور وہ جو محبت وہ رحمت اللہ کی طرف سے انسانوں کی دنیا والوں کے دل میں اتر آتی ہے. آپ جانتے ہیں اس شخص کو نہیں جانتے، اس کے نام بھی سنیں، اس کو گزرتے ہوئے بھی دیکھیں تو کچھ لگتا ہے کہ یہ اللہ والے ہیں، یہ اچھے انسان ہیں. ایسی آپ کسی سے کبھی کہتے نہیں ہو میرے لیے دعا کیجیے گا؟ آپ جانتے بھی نہیں ہو، آپ ایسے چلتے چلتے آپ کہتے ہو میرے لیے دعا کیجیے گا. کس چیز نے آپ کو یہ اکسایا یہ کہنے کے لیے؟ یا آپ کسی سے کہتے ہو کہ پتہ نہیں اس شخص میں کیا بات تھی، اللہ میاں ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آپ کسی کے لیے دعا کر دیتے ہو. لائک what is that؟ وہ جینوئننس آتی کہاں سے ہے؟ پہلے رب کو سب سے اوپر رکھنے سے، اور اس کے بعد اپنی پرائیورٹیز کو انڈرسٹینڈ کرنے سے آتی ہے. پیپل پلیزنگ ہم نے کیا یہ ہے، ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے اس چیز کو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پسند ہے کہ لوگوں کے ساتھ سلوک اچھا کیا جائے، لوگوں کے حقوق کا خیال رکھا جائے. اور ہم کہتے بھی ہیں، بار بار کہتے ہیں، میں نے خود یہاں پہ کئی دفعہ کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں کہ حقوق العباد جو ہیں وہ زیادہ ضروری ہیں. رائٹ، اللہ کہتا ہے کہ میں تو اپنے والے جو میرے اگینسٹ تم لوگوں نے جو کیا کہتے ہیں ڈنڈیاں ماری ہیں، اٹس اوکے، لیکن لوگوں کے ساتھ جو کچھ کیا ہوگا نہیں. تو ہم اپنے ہائپر فوکس کر لیتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کے ساتھ باؤنڈریز سے بڑھ کے، حدود سے آگے جا کے اچھائی کرنے کی کوشش کرو. اور پھر کیوں لوگ خاندان کے خاندان، رشتہ داروں کے رشتہ دار ایک دوسرے کو قبر تک کوستے رہتے ہیں. میں نے تو اس کے لیے اتنا کیا، وہ تو ایسا نکلا، میں نے تو اس کے لیے اتنا کیا، میں نے تو ان کے لیے ساری زندگی اتنا کیا. بھائی کس نے کہا تھا؟ اللہ نے کہا تھا. کب اللہ نے کہا تھا؟ اللہ کو قرآن کو صحیح سے بیٹھ کے ہم نے پڑھا، ہم نے سمجھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو ہم نے سمجھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وفد آتے تھے اسلام سیکھنے کے لیے. صحابہ کرام جو تھے وہ دن رات اس چیز میں لگے رہتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ سیکھیں. ہمیں سیرہ سے پتہ چلتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی تمام ازواج المطہرات کو ایکول ٹائم دیتے تھے. ان سے زیادہ بزی تو میرے خیال سے کوئی بھی نہیں ہو سکتا دنیا میں ان کے. ہاں، اور کوئی اگر مجھے یہ کہہ دے کہ وہ میراکولس ٹائم تھا، وہ برکہ والا ٹائم تھا، تو اللہ نے کہا ہے کہ میں نے تمہارے درمیان نبی انسان ہی بھیجے ہیں. تو وہ انسان ہی تھے اور انسانوں والے ریلیشن شپس ہی تھے، اور بے شک وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حبیب ہیں، اور بے شک کیا کہتے ہیں میریکلز تھے. لیکن یہ ساری ایگزامپلز ہیومن ایگزامپلز ہیں. تو اپنی ہیومننس کو سمجھتے ہوئے اپنی ہیومننس سے اپنی ہیومننس سے کنیکٹ کریں. ہم یا سپر ہیومنز کے بارے میں سوچتے ہیں، یا سوچتے ہیں کہ کوئی سپر ہیومن ہے. خواتین کو کون سا لیبل سب سے زیادہ پسند ہے؟ یہ والا، سپر وومن ہو تمہیں تو تم گھر بھی اچھا سنبھالتی ہو، تمہارے بچے بھی ہمیشہ ٹپ ٹاپ رہتے ہیں، تمہارا شوہر بھی ماشاءاللہ ہمیشہ تم سے خوش راضی نظر، تمہاری ساس بھی بہت مطلب تمہاری تعریفیں کرتی، تمہارا گھر کیسے چمک رہا ہوتا ہے. اندر کا جو حال ہے، جو اس عورت کی ہڈیوں میں ایک اداسی، دکھ اور ایک غم گھل رہا ہے، جو اس کو مار رہا ہے، اس کی جو دردیں اس کو مار رہی ہیں، وہ کسی کو نہیں نظر آ رہی ہیں. جو بچے جو اس وجہ سے پریشان رہتے ہیں، اس وجہ سے چڑچڑ ہوئے ہیں کہ ماں ہر وقت کاموں میں پھنسی رہتی ہے اور ہمیں ٹائم نہیں دیتی ہے. حالانکہ ماں کر کیا رہی ہے؟ کسی اور کی خدمت. ماں کر کیا رہی ہے؟ گھر کی خدمت. ماں کر کیا رہی ہے؟ رشتہ داروں کو کھلا پلا رہی ہے. لیکن بچے کیا کہہ رہے ہیں؟ تم نہیں ہو ہمارے لیے اویلیبل. ویئر از دیٹ وومن کمنگ فرام؟ میں نے ایک دفعہ ایک کلائنٹ سے ایک بڑی مزے کی جو کانورسیشنز ہوتی ہیں، آپ کے پاس مختلف مزاج کے لوگ آتے ہیں، آپ سے مختلف سوال کرتے ہیں، آپ کو سوچنے پہ مجبور کرتے ہیں. تو یہ المیہ تمام خواتین کا ہے کہ جب ہم اگلے گھر جاتے ہیں تو ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ بھائی آپ انف نہیں ہو، یو آر ناٹ انف. مطلب تم جو کچھ بھی سیکھ سکھا کے آئی ہو یا نہیں سکھا کے آئی ہو، ہمارے گھر میں تو ایسے ہوتا ہے اور ہمارے گھر میں تو ویسے ہوتا ہے. میں نے کہا کہ ہمارا المیہ پتہ کیا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو اگر والدین بہت محبت دیں، پیار دیں، تو ہم اپنے بچوں کو ایسے ریز کرتے ہیں جیسے کہ وہ بہت پریشیس گفٹس ہیں. ہماری ایکسپیکٹیشن یہ ہوتی ہے کہ آپ کے گھر کا بچہ اگلے گھر میں گیا تو اس کو بھی ایک پریشیس گفٹ کی طرح ہی ٹریٹ کیا جائے گا. مسئلہ یہ ہے کہ لوگ نہیں کرتے، یا مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں ہماری عادتوں سے، ہمارے لائف سٹائل سے چینج لائف سٹائل ملتا ہے اور ہمیں اس میں اڈاپٹ کرنا پڑتا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جتنی محبت ہمیں پیچھے ہمارے ماں باپ نے دی تھی وہی ہمارے اگلے والے بھی ہمیں دیں. اب ہمیں کیا پتا کہ اگلے والوں میں یہ کیپیسٹی ہے کہ نہیں ہے. تو پھر قصور کس کا ہے؟ اگلے والوں کا قصور ہے؟ ہمارا قصور ہے؟ بھئی میں نے تو جو سیکھا میں نے تو وہی کرنے کی کوشش کی، لیکن میرا دم گھٹ رہا ہے. لوگ کہتے ہیں ہمارا دم گھٹ رہا ہے. اور یہ کیوں گھٹتا ہے؟ یہ دم کیا ہوتا کیا ہے؟ یہ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن ان میں سے ایک بڑی امپورٹنٹ بات پیپل پلیزنگ ہے.
जिस मिनट किसी ने मुंह खुला शिकायत करने के लिए, चुप कर जाओ। मियाँ ने बीवी से शिकायत की, बीवी ने मियाँ से शिकायत की, एक दूसरे को पड़ जाते हैं हम लोग, तुम मुझसे शिकायत ना करना, तुम्हें नहीं पता कि मैंने कितनी कुर्बानियां दी हैं। लेकिन वो जो रिश्ता कुर्बान हो रहा है बाकियों को खुश रखने के चक्कर में, और वो जो घर खराब हो रहा है, जो कि सबसे ज्यादा न्यूक्लियर सेल जिसको आप कहते हो, जो न्यूक्लियस है आपके सेल का, राइट, जो सेंटर है आपके सेल का, सोसाइटी का जो मेन जो पार्ट है वो क्या है, एक घर, और घर के अंदर क्या, फैमिली, और फैमिली के अंदर क्या, वालिदैन और बच्चे, और वालिदैन और बच्चों में क्या होना चाहिए, मोहब्बत। इसार और कुर्बानी एक ऐसी चीज है जो हम ना भी करना चाहे तो हमें करनी पड़ जाती है समझने की बात यह है। और कॉम्प्रोमाइज और सैक्रिफाइस ऐसी चीजें हैं जो इंसान समझ भी नहीं रहा होता तो उसके करने पड़ते हैं। लेकिन जानबूझ के अपने आप को तकलीफ पहुंचाना, जानबूझ के दूसरे लोगों की शक्ल देखते रहना कि ये मुझसे राजी हो जाए, ये मुझसे राजी हो जाए, हम कहते हैं शिर्क अल्लाह सुब्हानहू व तआला कभी माफ नहीं फरमाता। और ये जो हम छोटे छोटे शिर्क करते हैं, लोगों के बुत बनाए हुए हैं, ये मुझसे राजी हो जाए। बीवियां कहती हैं अपने शौहरों को, जो अच्छे से रिलेशनशिप्स में होती है, मैं मुझसे, शौहर कहते हैं तुम मुझसे ज्यादा अच्छा शौहर तुम्हें दुनिया में नहीं मिल सकता था। वो कहती है काश के ना ही मिला होता, ना शुक्रपन है ना, शौहर को तो यही लगेगा। बीवी कहती है मैं मर जाऊंगी तब तुम्हें एहसास होगा कि मैं तुम्हें कितनी अच्छी और साबिर बीवी मिली थी। वो कहता है शुक्र है मैं दूसरी को तो चांस मिलेगा। लोग इस तरह की बातें करते हैं, क्यों? क्योंकि हर शख्स अपनी आंख में बहुत अच्छा है, क्यों? क्योंकि वो दूसरों को राजी रख रहा है। मैं सिर्फ इस बात को वापस लेकर आना चाहती हूँ, इस बात पे कि राजी रह के राजी रखा जा सकता है, राजी रखते हुए बाकी अपने जो इम्पोर्टेंट रिश्ते हैं उनको नाराज कर देना कहाँ की अक्लमंदी है। और सबसे पहले ये कि इंसानों के बुत हम तोड़ दें, इंसानों को राजी करने के बुत जो हमने बनाए हैं, जो खौफ है रिजेक्शन का, एक रिजेक्शन का खौफ है जो हमें इस तरह की डिसीजंस पे हमें राजी कर देता है कि ये ठीक है, मैं अपने बच्चों का हक किसी और को दे दूं, ठीक है, मैं अच्छा इंसान कहलाया जाऊंगा। नहीं, आप नहीं अच्छे इंसान हो, आप नहीं अच्छे इंसान कहलाए जाओगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को हम क्या जाके बताएंगे? अल्लाह ने कुरान में तमाम वसीयत के हुकूक, तमाम रिश्तेदारियों के हुकूक, तमाम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिए हैं। हमने पढ़े कब हैं? हम मुंह से कह नहीं सकते। आपको पता है सबसे ज्यादा अलमिया क्या, लोग कहते हैं मुझे ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, तो जब कोई कहता है कि अच्छा आपने बात करके देखी, नहीं मैं बात नहीं मैंने करनी, वो उनको समझ नहीं आएगी। आपको कैसे पता? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जब वही नाजिल हुई तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डरे कि मतलब मैं ये बात लोगों से कैसे, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा तुम्हारा काम सिर्फ मैसेज पहुंचाना है, तो मैसेज पहुंचाओ। हम किसी की तरबियत नहीं कर रहे हैं, हम मियाँ बीवी एक दूसरे के माँ बाप नहीं हैं। हमारी तरबियतें जो होनी थी हमारे बचपन से लेके बुजुर्गी, बड़े होने तक, जवान होने तक हो गई। उसके बाद हमने फिर भी हमारी तरबियत रहती है। मुझे एक चीज़ जो मैंने सीखी है और जो मैं अपने तमाम जब मैं कोचिंग कर रही होती हूँ तो मैं क्लाइंट से बात करती हूँ, मैं कहती हूँ किसने कहा कि तरबियत खत्म हो गई, माँ बाप ने जो तरबियत कर दी बस वो हो गई खत्म, उसके बाद कोई तरबियत नहीं हो सकती? किसने कहा? ये लाइन किसने ड्रॉ की? तरबियत का मतलब ये है कि आप सीखने सिखाने का अमल जारी रखते हो। किसी को नहीं पसंद है किताबें पढ़ना तो मत पढ़ो, ऑनलाइन कोई चीज़ सीख लो। किसी को ऑनलाइन नहीं समझ आती है तो किसी टीचर के पास चले जाओ, कोई टीचर नहीं अच्छा लगता तो किसी दूसरे टीचर के पास चले जाओ। कोशिश और चाह तो हो कि मैं अपने आप को बेहतर से बेहतरीन इंसान बना सकूं। आप अपने आप से पूछे कि आप राजी हैं अपनी ज़ात से, अपने आप से खुश हैं? अगर आपको पीपल प्लीजिंग की नहीं समझ आ रही, पूछें क्या मैं खुश हूँ? मैं इतने सारे जो काम कर रहा हूँ, मैंने इतने सारे लोगों को जो मैं खुश रखने की दिन रात कोशिश कर रहा हूँ, अपने घुल रहा हूँ, मैं खुश हूँ? क्या मैं खुश हूँ? अगर उसका जवाब नहीं है तो फिर पूछें क्यों खुश नहीं हूँ? क्या चीज़ मुझे तंग कर रही है? क्या चीज़ मुझे फ्रस्ट्रेट कर रही है? क्या चीज़ मुझे नाराज़ कर रही है? क्या चीज़ मुझे तंग कर रही है? और ये जान लें कि जब इंसान की तरबियत, इंसान खुद अपने ऊपर काम करता है तो बहुत ज़्यादा वेयर एंड टेयर होता है। यानी कि आपके बहुत सारे जो प्रीवियस नोशंस होते हैं, या आपने बहुत सारी चीज़ें जो बचपन से सुनी होती हैं कि ये ऐसे है और ये ऐसे ही हो सकता है, फिर आप उनको जब चैलेंज करते हो तो होती है तकलीफ, कुछ होता है इंसान को, इंसान तिलमिलाता है, उसको गुस्सा आता है, वो सवाल करता है, वो झगड़ता है अपनी ज़ात के साथ। अगर आप अपने नफ्स के साथ नहीं लड़ रहे हो और अगर आप तंग नहीं हो रहे हो और कोई चीज़ आपको इतनी आसान मिल रही है तो वहाँ पे कोई प्रॉब्लम है। इफ़ यू आर नॉट चैलेंजिंग
what you're thinking. ऑलवेज चैलेंज करने की बात नहीं हो रही है. अल्लाह सुब्हानहू व तआला जब इंसान इस राह पे निकलता है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें विजडम अता फरमाते हैं कि जो चीज़ कुरान और सुन्ना की स्फीयर में आती है उस चीज़ पे दिल राजी होता है, राइट. हर बकवास पे आप यस नहीं कह देते हो, तो फिर समझो इस बात को, जानो इस बात को, अपने आप को चैलेंज करो. क्यों अपने आप को बंद डब्बा बना दिया है कि बस इस डब्बे में ये 4 चीज़ें डल गई थी किसी ज़माने में, अब यही रहेंगी, अब कुछ नहीं हो सकता. अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें ग्रोथ का चांस दिया है, तौबा का चांस दिया है, सीखने सिखाने के अमल का चांस दिया है. हमने खुद अपने ऊपर बंद बांध दिए हैं, किसी का कसूर नहीं है. लोगों को फियर मत करें, लोगों को प्लीज़ फियर मत करें. ये मत सोचें कि लोग मुझे एक्सेप्ट नहीं करेंगे. हम लोगों की एक्सेप्टेंस के लिए पैदा नहीं किए गए हैं. किसी को झंझोड़ के भी कभी एहसास दिलाने की कोशिश की है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ या करते हूँ. अपनी औलाद को स्पेसिफिकली जब वो बिल्कुल बागी हुए होते हैं और आप उनको झंझोड़ के कहना चाहते हो कि यार मैं तुम्हें किस तरह से अपना दिल खोल के बताऊं कि मैं तुम्हारे लिए कितनी सिंसियर हूँ. सिंसियरिटी इज वन थिंग, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि उनको वो चीज़ दिखे या उनको वो चीज़ समझ आए या आपको उनकी चीज़ समझ में आ रही हो. मोहब्बत, सिंसियरिटी में तक़वा का होना बहुत ज़रूरी है. किसी भी रिलेशनशिप, मियाँ बीवी का रिलेशनशिप हो, माँ बाप का रिलेशनशिप हो, बहन भाई का रिलेशनशिप हो, दोस्तों का रिलेशनशिप हो, झंझोड़ के भी किसी को कह दो कहना कि भाई मुझसे ज़्यादा तुम्हारे लिए कोई सिंसियर नहीं है, तो अगर उसका दिल नहीं खुलना आपके लिए तो नहीं खुलना आपके लिए. और अगर उसकी आंख में वो जगह आपकी नहीं बननी जो नहीं बननी, तो आप किसी के दिल को बदल नहीं सकते हो. दिल तो अल्लाह की 2 उंगलियों के दरमियान है. इसीलिए तो वो दुआ सिखाई गई है, अल्लाहुम्मा मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक. अल्लाह मेरे दिल को दीन पे कायम रख. इसलिए तो दुआ है कि अल्लाह मेरे आखिरी वक्त जो है ईमान की हालत में हो, क्योंकि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के अलावा कोई चीज़ मैटर नहीं करती है. इस बात को बिठा लो कहीं, उस खौफ को काट के फेंक दो कहीं. खौफ को काट के फेंकने का मतलब ये नहीं है कि हम एकदम से सारी बातें करने लग जाएंगे और हम एकदम से बिल्कुल धड़ल्ले से कॉन्फिडेंस. पहले खौफ को ख़त्म करो, फिर सेल्फ कॉन्फिडेंस पे काम करो, सेल्फ इस्टीम पे काम करो. अपनी वर्थ को जानो कि जब रब कहता है कि मैंने तुम्हें अशरफुल मखलूक़ात में से बनाया है, तुम अशरफुल मखलूक़ात हो. जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें एक दर्जा, एक मुकाम दे दिया है, तो फिर हम क्यों अपने आप को कोड़ियों के दाम बेच देते हैं? पैसे के लिए, नाम के लिए, शोहरत के लिए, पसंदगी के लिए, कोई हमें कबूल कर ले इसलिए. लोगों को लिमिट दे दी जाती है. जो एक सबसे ज़्यादा जो पीपल प्लीजिंग जिस वजह से शुरू होती है वो खौफ से शुरू होती है. मैंने ये बात पहले की है. दूसरी ये कि रियलिस्टिक बनो. अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें कहीं सिखाया है कि दुआ जो है ना रियलिस्टिकली मांगना. इंसान बंदे खुदा दुआ रियलिस्टिक मांगना, ऐसे ना मांग लेना. ऐसे मत मांगना कि या अल्लाह मुझे जो है ना जन्नत फिरदौस में जगह दे दो. क्या कहीं में मना दिए हमें कि हम नहीं मांग सकते? हम ये बातें कहते हैं लेकिन हम ये अपने लिए क्यों नहीं समझते कि ये हम पे लागू होती हैं. हम पे ये बातें लागू होती हैं. अपने आप को इजाज़त दें, अपने आप को इजाज़त दें कि खौफ और ख़तर के बग़ैर और लोगों की रिजेक्शन को हम एक्सेप्ट कर सकते हैं. हम कर सकते हैं, कुछ नहीं होगा हमें तकलीफ़ के अलावा. और वो तकलीफ़ एक वक्ती अमल है जो कि गुज़र ही जाता है. चीज़ों को सीखें, टर्म्स को सीखें. ट्रॉमा बॉन्ड क्या होता है, को डिपेंडेंसी क्या होती है, क्या कहते हैं, किस तरह से आप PTSD से गुजर रहे हो, क्या रहा है आपके साथ या आपके बच्चों के साथ. आपके बच्चे किस मिजाज के हैं. बड़ी अच्छी आज पोस्ट गुजरी थी कि इमाम गजाली कहते हैं कि उन लोगों को वालिदैन ही नहीं बनना चाहिए जिनको के मिजाजों के बारे में ना पता हो. और मिजाज कौन से होते हैं?
کالرک مزاج ہوتا ہے, میلنکولک مزاج ہوتا ہے, سنگون مزاج ہوتا ہے, ایک اور قسم کا مزاج مجھے اس کا نام نہیں یاد ہو رہا, وہ مطلب مختلف مزاج ہوتے ہیں. یعنی کہ پہلے والے جو علماء کرام تھے وہ مزاجوں کے بارے میں بھی بات کرتے تھے, وہ سائیکالوجی کے بارے میں بات کرتے تھے. وہ یہ کہتے تھے کہ مزاج ہوتا ہے انسان کا, پھر اس کے اوپر اس کی تربیت اور اس کا ماحول ہوتا ہے. یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ آپ کے بچے کا مزاج کیا ہے. میرا المیہ یہ ہے, جب مجھے لوگوں سے بات میں کرتی ہوں پیرنٹنگ کے حوالے سے, کہ لوگ کہتے ہیں یہ مجھے تنگ کرتا ہے, یہ مجھے ٹھیک ہو جائے تو میرا سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. میں کہتی ہوں وہ جو بچہ ہے جس نے دنیا نہیں ابھی دیکھی, جو 6 سال کا ہے, 7 سال کا ہے, جس کو نہیں پتا ابھی, جس کو اپنی ایموشنز کو ریگولیٹ نہیں کرنا آتا, اس نے یہ ضرور سیکھ لینا ہے کہ آپ سے ڈانٹ سے بچنے کے لیے, آپ سے مار سے بچنے کے لیے جھوٹ کیسے بولنا ہے, اپنے آپ کو بچانا کیسے ہے. لیکن پتہ اس نے کیا اور سیکھا؟ اس نے یہ سیکھا کہ وہ وردی نہیں ہے, وہ کچھ نہیں ہے. اگر اس نے راضی نہیں کیا اپنے آقاؤں کو تو وہ کچھ نہیں. اور آج ہماری قوم جس تکلیف میں ہے وہ اسی وجہ سے ہے کہ ہمارے جینیٹکس میں بیٹھ گیا ہوا ہے کہ ہم نے اپنے آقاؤں کو راضی کرنا ہے. اور آقا ہمارا رب نہیں ہے, آقا ہمارے لوگ ہیں. اس آقا کو راضی کر لو اور اس آقا کو راضی کر لو, اور وہ مجھ سے راضی ہو جائے, اس کا دم درود کا ترویز کروا لو, اور اس کا دل میری طرف ہو جائے. اور اس کا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ایک بہت اچھی بات کسی نے ایک دفعہ کہی تھی, اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں جب بھی کوئی کام کرنے لگتی ہوں تو میں یہ سوچتی ہوں کہ کیا میرا رب مجھ سے اس کام میں راضی ہوگا. اگر اس کا جواب آتا ہے ہاں تو پھر میں وہ کام کر لیتی ہوں, اور اگر اس کا جواب ڈاؤٹش ہو جاتا ہے تو پھر میں وہ کام کوشش کرتی ہوں کہ میں وہ نہ کروں. ایک آپ کا یہ ہونا چاہیے, ٹھیک, کیا میرا رب مجھ سے راضی ہوگا؟ کیا میرا رب مجھ سے راضی ہوگا جب میں ایک شخص کے ساتھ انصاف کرتے ہوئے پچھلے 10 لوگوں کے ساتھ نا انصافی کروں؟ کیا میرا رب مجھ سے راضی ہوگا؟ کیا میرا رب مجھ سے راضی ہوگا اگر میری باہر کی دنیا جو ہے وہ بہت آئیڈیلسٹک دکھائی دے رہی ہے اور میری اندر کی جو دنیا ہے وہ گندگی سے بھری پڑی ہے؟ کیا میرا رب مجھ سے راضی ہوگا؟ کیا میرا رب مجھ سے راضی ہوگا اگر میں وہ لوگ جو میرے اختیار میں ہیں میں ان کے ساتھ جتنی مرضی بدتمیزی کروں؟ گھر کے نوکر, ان کے بارے میں بات کریں جو گھر میں ہاؤس ہیلپ آپ کی ہے, جب آپ ان کو انسانوں سے کمتر سمجھ کے ٹریٹ کرتے ہو, لیکن کسی امیر یا آپ کی ٹکر کے لوگوں کے ساتھ آپ انتہائی مسکرا کے انتہائی اچھے طریقے سے بات کرتے ہو, کیا آپ کا رب آپ سے راضی ہوگا؟ پوچھو اپنے آپ سے یہ سوال, جھنجھوڑو اپنے روح کو, کیا میرا رب مجھ سے راضی ہوگا جب آپ جھوٹے دعوے کرتے ہیں عزت کے نام پہ, اپنے عیب چھپانے کے لیے, اور لوگوں کو گندا کرتے ہیں تاکہ آپ پہ کوئی انگلی نہ اٹھا سکے؟ تو کیا آپ کا رب راضی ہوگا؟ پیپل پلیزنگ از اے ویری ٹاکسک فارم, جس کو آپ دین کیا اوپر لبادہ چڑھا کے تو لوگوں کا جینا حرام کر دیتے ہو. لوگ بار بار مردوں سے یہ سننے کو ملتا ہے, پر یہ تو ہمارا فرض ہے, سوچیں کیا یہ واقعی میں فرض ہے؟ اور اگر یہ فرض ہے تو فرض کے درمیان میں بیلنس ہے کہ نہیں ہے؟ اور اگر بیلنس نہیں ہے تو کیا میرا رب مجھ سے راضی ہوگا؟ That is your bottom line. People pleasing اگر چھوڑنی ہے تو وہ بہت سارے اسٹیپس ہیں, لیکن اس کا سب سے پہلا اسٹیپ ہے کیا میرا رب راضی ہوگا. پھر سیلف کانفیڈنس, سیلف اسٹیم پہ کام کریں, گروتھ پہ اپنی پہ کام کریں, اپنی تربیت پہ کام کریں, اپنے آپ کی ری تربیت کریں, کیونکہ ہم بند ڈبے نہیں ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ جزاک اللہ خیر. آئی ہوپ, امید ہے کہ پیپل پلیزنگ پہ یہ تھوڑی سی بات جو ہے انشاءاللہ ہماری سمجھ میں آئی ہوگی, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم بہادر مسلمان ہوں, بہادر مؤمنین ہوں, سچے, کریجیس, یعنی وہ والی حق کی بات نہ کہیں جس سے کسی کا دل دکھتا ہے, بلکہ وہ حق کی بات کریں جس سے رب ہم سے راضی ہوتا ہے. یا اللہ ہم سے راضی ہو جا. رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا ومحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا ورسولا. رب راضی کرنے کے بہت سارے طریقے ہیں,
اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پتہ ہے کہ کس شخص کے لیے کون سا طریقہ آسان ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے لیے ہمارے طریقوں کو سمجھنے کے لیے ہماری رب کو راضی کرنے کی چاہ میں ہمارے لیے آسانی فرمائے. آمین. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.